بوڑھے ہیں نہ فکر سے بوڑھے ہیں, یہ ساری خوبیاں آپ کو ان کی شاعری میں ملی. بہت شکریہ مظہر صاحب, آپ نے ہمارے سامعین کو زندہ کر دیا. میں بھی یہ سوچ رہا تھا کہ اس ماحول کو اور آگے کیسے بڑھایا جائے, لیکن میری نگاہ ایک شاعر پر ہے جسے سبا ناظری کے نام سے آپ جانتے ہیں. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس خوبصورت ماحول میں وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. سبا ناظری تہتر لفظ کے شاعر, ایک اچھے شاعر خوبصورت علامت کے ساتھ مائک پر تشریف لا رہے ہیں. بہتر والوں کی سبھی سنی, آپ پڑھیے, لوگ سننے کے لیے بیٹھے, آپ پڑھیے. مطلب آج ہے وہ نہیں آیا, انتظار تو ہے, کل اگرچہ نہیں ہے خار تو ہے, شیر حاضر ہے عنایت محترم. غم غلط رو کے ہم بھی کر لیں گے, واہ, غم غلط رو کے ہم بھی کر لیں گے, جب پر اتنا اختیار ہے, کیا کہنا ہے, جب پر اتنا اختیار ہے. ایک مطلب شیر سن لیجیے, زخمی زخمی ایک کبوتر شاخوں سے گرتے گرتے, زخمی زخمی ایک کبوتر شاخوں سے گرتے گرتے, ساز محبت چھیڑ رہا ہے زخموں کو گنتے گنتے. کیا ساز, ساز محبت چھیڑ رہا ہے زخموں کو گنتے گنتے, کہ گونچے چپ ہیں ماحول, دیکھیے آج کے گونچے چپ ہیں, گل ہے ہوا پر کلیوں پر سناٹا ہے, گونچے چپ ہیں گل ہے ہوا پر کلیوں پر سناٹا ہے, ہم نے بھی آنسو روک لیے ہیں پلکوں سے ڈھلتے ڈھلتے, ہم نے بھی آنسو روک لیے ہیں پلکوں پر ڈھلتے ڈھلتے. ایک مطلب ایک دم شیر دیواروں سے سر ٹکرانا پڑتا ہے, وحشت تیرا ساتھ نبھانا پڑتا ہے, وحشت تیرا ساتھ نبھانا پڑتا ہے. ہمیں عزیز ہے ملک, ہم ہر درد برداشت کر کے وفاداری کریں گے, وحشت تیرا ساتھ نبھانا پڑتا ہے. قطعِ تعلق تیرا میرا عام نہ ہو, تیری گلی میں آنا جانا پڑتا ہے, تیری گلی میں آنا جانا پڑتا ہے. چل سے رسول جی عنایت, یہ دل میں ہر پل عجب تماشا ہوتا ہے, غزل کا شعر, دل میں ہر پل عجب تماشا ہوتا ہے جب تو مجھ سے روٹھا روٹھا ہوتا ہے, دل میں ہر پل عجب تماشا ہوتا ہے جب تو مجھ سے روٹھا روٹھا ہوتا ہے, کہ تم کیا جانو درد جدائی کا عالم, تم کیا جانو درد جدائی کا عالم, لمحہ لمحہ درد میں ڈوبا ہوتا ہے. اور امیدوں کے دشت میں اتنا مت بھٹکو, امیدوں کے دشت میں اتنا مت بھٹکو, ملتا وہی ہے جتنا نصیبہ ہوتا ہے, ملتا وہی ہے جتنا نصیبہ ہوتا ہے. واہ واہ واہ, شیر اور سن لیجیے اس بات کہ ایک مطلع حل ہے کہ دو سلگتے ہوئے جسم کے درمیان, دو سلگتے ہوئے جسم کے درمیان, دو سلگتے ہوئے جسم کے درمیان پٹریوں کی طرح فاصلہ رہ گیا, دو سلگتے ہوئے جسم کے درمیان پٹریوں کی طرح فاصلہ رہ گیا,
काट कर वो जुबान मेरी कहने लगे, अब बताओ तुम्हें क्या गिला रह गया, अब बताओ तुम्हें क्या गिला रह गया। बहुत अच्छे सवाल आदमी।